الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز ناظرین آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے۔ میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس کے اس بہت مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں۔ ہم انشاءاللہ قرآن حکیم کی ایک چھوٹی سی سورت کی چند آیتوں پہ غور کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے اپنا رشتہ جوڑنا چاہیں گے۔ آئیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیام سے اپنے آپ کو جوڑتے ہیں، قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور اس کے کلام سے اپنے آپ کو قریب کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، قرآن حکیم کے الفاظ پہ غور کرتے ہیں، حروف پہ غور کرتے ہیں، معانی اور مطالب پہ غور کرتے ہیں اور انشاءاللہ اپنے آپ کو قرآن کریم سے قریب کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے، ہم نے جس سورت کا انتخاب کیا ہے وہ سورت سورہ علم نشرہ ہے، سورۃ الانشراح بھی کہلاتی ہے۔ انشاءاللہ اس سورت پہ غور کرتے ہیں اور اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی بقیہ آیتوں تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربک فارغب۔ لم نشرح لک صدرک ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب۔ ألم نشرح لك صدرك، کیا کیا، اس سے پہلے بھی یہ حمزہ آیا ہے، یہ کیا استفہامیہ، کیا لم نہیں، اور ہم لوگ بات کر چکے ہیں کہ لم فعل مضارع پہ آتا ہے، اس کو ماضی کے معنی میں ڈھالتا۔ الم نشرح لک، کیا ہم نے تمہارے، لک تمہارے لیے، لک تیرے لیے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے لیے، کیا ہم نے تیرے، نشرح شرح کھولنا، شرح شرح صدر اردو میں بھی بولتے ہیں، یعنی سینے کو کھولنے کو، شرح صدر صدر سینے کو بولتے ہیں، یہاں بھی صدر کا لفظ استعمال ہوا، اس سے پہلے بھی صدر کا لفظ آیا تھا۔ علیم بذات الصدور، اللہ تبارک و تعالیٰ سینوں کے بھیدوں کو جانتا ہے، صدر سینہ۔ علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے سینے کو نہیں کھول دیا، شرح کھولنا، سینے کو کھولنا،
اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے، کسی کے سینے کو کشادہ کرتا ہے، کھول دیتا ہے۔ الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے نہیں کھولا آپ کا سینہ، ہم نے آپ کے لیے آپ کا سینہ نہیں کھول دیا۔ فمن شرح صدرہ، اور بھی کئی جگہوں پہ شرح صدر کے ساتھ، شرح اور صدر دونوں ایک ساتھ کئی جگہوں پہ قرآن حکیم میں آیا ہے، بار بار ملے گا آپ کو جب آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو پڑھیں گے۔ الم، کیا نہیں نشرح ہم نے کھولا لک تیرے لیے صدرک، تیرے سینے کو، کیا ہم نے تیرے سینے کو تیرے لیے نہیں کھول دیا۔ یہ اللہ پاک رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں۔ دیکھیے لفظ اس شرح، ایک لفظ اس پوری آیت میں ایک لفظ ہمیں ملا ہے نشرح، شرح سے بنا ہے، شرح یشرح کھولنا، اسی سے تشریح بھی بولتے ہیں، چونکہ کھول کھول کر کے ایک چیز کو بیان کرتے ہیں ہم، شرح اسی سے ہے۔ الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے تیرے سینے کو تیرے لیے نہیں کھول دیا۔ وہ اور وضعنا، اتار دیا، وضع یضع معنی رکھنا ہوتا ہے، اتارنا ہوتا ہے، اسی سے وضیع بولتے ہیں، بلند کے مقابلے، رفیع کے مقابلے میں وضیع بولتے ہیں، جو نچلے درجے کا آدمی ہو، رفیع جو اونچا ہو، وضیع جو نیچا ہو۔ وضعنا عنک، اور ہم نے تم سے، عن اس سے پہلے بھی آیا تھا سے کے معنی میں، کہ تو تجھ سے، وضعنا ہم نے اتارا، ہم نے اتار دیا، ہٹا دیا، وضع اتارنا، اتار دیا، وزر کا تیرے بوجھ کو۔ قرآن حکیم میں یہ وزر کا لفظ کئی جگہ، ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، بوجھ وزر بوجھ۔ وضعنا، ثقل بھی بوجھ کو بولتے ہیں، ابون بھی بوجھ کو بولتے ہیں، مختلف الفاظ قرآن حکیم میں آئے ہیں، یہ لفظ بھی بار بار قرآن حکیم میں آیا ہے، ہم سے رشتہ بناتا ہے، اگر ہم بھی اپنا رشتہ بنا لیں تو انشاءاللہ اللہ پاک کے کلام کو سمجھنا ہمارے لیے آسان ہوتا چلا جائے گا۔ وہ اور وضعنا، ہم نے اتارا، ہٹایا، ان کا آپ سے، وزرک آپ کے بوجھ کو، ہم نے آپ کے بوجھ کو آپ سے اتارا، ختم کیا، ہم نے آپ کے بوجھ کو اتار کر رکھ دیا۔ وضعنا ان کا وزرک، ہم نے آپ سے آپ کے بوجھ کو اتارا۔ وضع یضع اتارنا، رکھنا، جو آدمی ڈھو رہا ہے اس کو اتار کر کے نیچے رکھ دیا۔ وضع وضعنا ان کا وزرک، اور ہم نے آپ سے آپ کے بوجھ کو اٹھا لیا، وزر بوجھ۔ قرآن حکیم میں اور بھی کئی جگہوں پہ یہ لفظ آیا ہے، بار بار یہ آئے گا، اس لفظ سے ہماری ملاقات ہوتی جائے گی۔ وضعنا ان کا، اور ہم نے آپ سے، وزرک آپ کے بوجھ کو اتار دیا، رکھ اتار کر رکھ دیا۔ الذی انقض ظہرک، الذی جس نے، الذی بار بار اس سے پہلے بھی آ چکا ہے اور بار بار آئے گا۔ قرآن کریم کا کمال یہی ہے، بڑی پیاری بات یہ ہے ماشاءاللہ، کہ اللہ پاک قرآن حکیم میں الفاظ بار بار لاتے ہیں، اور وہ اسی لیے ہم اگر قریب ہونا چاہیں اللہ کے کلام سے بہت آسان ہے۔ الذی انقض، جس نے توڑ دیا، اردو میں بھی بولتے ہیں نقض عہد کیا، اس نے عہد و پیمان توڑ دیا، نقض چوٹنا، انقض توڑنا، انقض جس نے توڑ دیا، زہر کا تیری پیٹھ کو، زہرن پیٹھ جمع ظہورن، زہرن پیٹھ، یہ جو انسان کے بیک سائڈ کو، بیک کو پیٹھ بولتے ہیں، زہر بولتے ہیں۔ الذی، اس بوجھ نے، جس بوجھ نے تیری پیٹھ کو توڑ کر رکھ دیا، الذی جس نے، انقضا توڑ دیا۔ نقضت قرآن حکیم میں استعمال ہوا ہے، ینقضون، نقضا عہد اللہ قرآن حکیم میں ملے گا، ینقضون ملے گا، تنقض، مختلف صیغے کے ساتھ یہی نقضا انقضا قرآن حکیم میں آیا ہے، نون قاف اور ذات کے ساتھ توڑنے کے معنی میں۔ انقضا زہرا کا، جس نے تیری پیٹھ کو توڑ دیا، عہد کو توڑنے کو بھی کہتے ہیں نقض العہد والمیثاق، قرآن حکیم میں مختلف صیغوں کے ساتھ لفظ بار بار آیا ہے، جب ہم قریب ہوں گے تو انشاءاللہ معنی اور بھی سمجھ میں آئے۔ الذی انقض ظہرک، جس نے تیری پیٹھ کو توڑ کر رکھ دیا، الذی جس نے، جس بوجھ نے تیری پیٹھ کو، ظہرن پیٹھ، کا تو تیرے پیٹھ کو توڑ کر رکھ دیا۔ کا کما کم سے کا، یہ واحد کا صیغہ بار بار آ رہا ہے، یہاں بھی صدرک کا آیا ہے، ان کا وزرک، یہ جو کا ہے یہ مخاطب کے لیے واحد کا صیغہ بار بار آئے گا، مختلف جگہوں پہ آئے گا، ضمیر کے طور پر استعمال ہوتا رہے گا۔ ورفعنا لک، اور ہم نے، و اور رفعنا اٹھایا، بلند کیا، رفع اٹھانا، بلند کرنا، اسی سے بولتے ہیں رفیع السماوات والارض، ہے نا، رفیع کا لفظ آیا، ترفعو کا لفظ آئے گا، یرفعو کا لفظ آئے گا، رفع رفع اٹھانا، بلند کرنا۔
وَرَفَعْنَا لَكَ اور ہم نے بلند کیا اٹھایا لَكَ تیرے لیے ذکرک تیرے ذکر کو تیرے چرچے کو ذکر ذکر چرچا آدمی کا ذکر اردو میں بھی ہم بولتے ہیں بڑا چرچا ہو رہا تھا آپ کا ذکر چل رہا تھا یعنی آپ کی بات ہو رہی تھی ہم نے آپ کے ذکر کو ہم نے آپ کی بات کو ہم نے آپ کے نام کو رفعنا لک ذکرک ہم نے آپ کے نام کو بلند کیا اٹھایا رفع اٹھایا یہ بھی قرآن حکیم میں بار بار ملے گا مختلف جگہوں کے ساتھ رفیع کے ساتھ رافعن آئے گا یرفعون ترفعون کے مختلف الفاظ کے ساتھ قرآن کریم میں یہ بار بار یہ لفظ آئے گا اور مختلف صیغوں کے ساتھ انشاءاللہ اس سے قربت بڑھانا ہے رافعین رافع بولتے ہیں بہت رفیع المرتبت آدمی ہے یعنی بلند آدمی اس کا مرتبہ بہت بلند ہے بڑے رتبے کا آدمی ہے ورفعنا لک اور ہم نے آپ کے لیے اٹھایا بلند کیا ذکر آپ کے نام کو آپ کے ذکر کو آپ کے ذکر آپ کے نام کو ہم نے بلند کیا ف تو ان واقعی معا معنی ساتھ ایک لفظ یہاں پہ مل رہا ہے معا معنی ساتھ معا ساتھ اسی سے معیت بولتے میں آپ کی معیت میں وہاں گیا تھا میں آپ کے ساتھ وہاں گیا تھا معیت اردو میں بھی بولتے اسی معا سے ہے معیت ساتھ معا ساتھ فَإِنَّا مَعَ الْعُسْرِ يُسْرَا تو بلا شبہ معا ساتھ العسر پریشانی تنگی پریشانی تنگی عسر مشکل پریشانی مشکل تنگی عسر مشکل یسرا آسانی پریشانی مشکل کے مقابلے میں آسانی عسر مشکل یسر آسانی تو فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ بلا شبہ تنگی کے ساتھ یسرا آسانی ہے عسر تنگی یسر آسانی اللہ فرماتا ہے عسر کے ساتھ یسر ہے اردو میں بھی بولتے ہیں بہت یسیر ہے معاملہ یہ یعنی آسان ہے اسیر ہے مطلب مشکل ہے اب یہ جو لفظ ہے عسر یہ اسیر کہیں پہ بن کر کے استعمال ہوگا کہیں اسی شکل میں عسر ہی استعمال ہوگا کہیں یہ فعل بن جائے گا لیکن بہرحال عین سین را جو ہے یہ بار بار آئے گا مختلف صیغوں کے ساتھ بدل کر کے آئے گا یسر آسانی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جیسے ایک حدیث میں فرماتے ہیں یسرا ولا تعسرا آسانی برتو اور تنگی مت پیدا کرو پریشانی مت پیدا کرو عسر کے مقابلے میں یسر ہے ایک تنگی کا معنی رکھتا ہے دوسرے آسانی کا اللہ فرماتا فَإِنَّ تو بلا شبہ مع العسر تنگی کے ساتھ یسرن آسانی ہے بلا شبہ تنگی کے ساتھ کیا ہے آسانی ہے انا پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس انا کو یہاں لاتا ہے معمان ساتھ پھر آ گیا العسر بھی آیا یسرا بھی آیا بلا شبہ پھر اللہ تعالیٰ تاکید کے ساتھ بار بار کہہ رہا ہے بلا شبہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے عسر کے ساتھ یسر ہے تنگی کے ساتھ آسانی ہے یہ عسر اور یہ یسر بار بار قرآن حکیم میں آئے گا کہیں یسیرہ بن کر کہیں عسیرہ بن کر مختلف طریقے سے بہرحال الفاظ بدل بدل کر قرآن حکیم میں یہ الفاظ آئیں گے اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہی صورت میں مختلف آیتوں میں ایک ہی لفظ کو بار بار لا رہا ہے تو دیکھیں کتنی آسانی سے ہم اس سے اپنے آپ کو قریب کر سکتے ہیں فَإِنَّ تو بلا شبہ مع ساتھ العسر تنگی تنگی کے ساتھ یسرن آسانی ہے بلا شبہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے ان بلا شبہ مع العسر تنگی کے ساتھ یسرن آسانی ہے دیکھیے غور کیجئے نزدیک ہونے کی کوشش کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیام ہم سے کتنا نزدیک ہے بلا شبہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے یسر ہے عسر کے ساتھ یسر ہے فیضہ تو دیکھیے یہ فیضہ ہمارے پاس کتنی مرتبہ آ چکا ہے فَإِذَا فَرَغْتَ جب آپ فارغ ہو جائیں فَانْصَب جب آپ اپنے کاموں سے فارغ ہو جائیں ضرورتوں سے فارغ ہو فرغ اردو میں بولتے ہیں فارغ ہو گیا میں فلانے کام سے فارغ ہو گیا اب میرے پاس کوئی اب فراغت ہے مطلب اب فرصت ہے فَإِذَا فَرَغْتَ جب آپ کام کر لیں فارغ ہو جائیں فَإِذَا تو فَرَغْتَ آپ فارغ ہوئے فارغون فارغون فَرَغْتَ فَرَغْتُمْ یفرغو تفرغون مختلف الفاظ کے ساتھ یہ لفظ آئے گا صیغوں کے ساتھ فَإِذَا فَرَغْتَ جب آپ فارغ ہو جائیں اپنی ضرورتیں پوری کر لیں فَانْصَب تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کھڑے رہیے لگ جائیے اپنے آپ کو تھکائیے نصب ینصب نصب تھکانا محنت کرنا جد و جہد کرنا لگنا فَإِذَا فَرَغْتَ جب آپ فارغ ہو جائیں اپنے کاموں سے فَانْصَب تو اللہ کی عبادت میں لگ جائیے اپنے آپ کو لگائیے نصب جیسے کسی چیز کو کھڑا کرنے کو کہتے ہیں
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت, کہ یہ پہاڑ کس طرح سے بالکل بٹھا دیے گئے ہیں, کھڑے کر دیے گئے ہیں. وہ فنصب تو جب آپ فارغ ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگ جائیں, کھڑے ہو جائیں بالکل استحکام کے ساتھ. فنصب یہ لفظ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آیا ہے, یہی معنی دے گا اور اسی سے قریب قریب کا معنی دے گا, مختلف جگہوں کے ساتھ آئے گا. فَإِذَا فَرَغْتَ تو جب آپ فارغ ہو جائیں, فنصب تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگ جائیں, استحکام کے ساتھ لگ جائیں. وَإِلَىٰ رَبِّكَ اور الٰ تک کے معنی میں بار بار اس سے پہلے بھی آ چکا, وَإِلَىٰ رَبِّكَ اور اپنے رب کی طرف کے معنی میں, اور اپنے رب کی طرف. فرغب تو اپنے رب کی طرف رغبت رکھیے, اپنے رب کی طرف جھکیے, اپنے رب کی طرف جائیے, اپنے رب سے رغبت رکھیے, چاہت پیدا کیجیے اپنے اندر. وَإِلَىٰ رَبِّكَ اور اپنے رب کی طرف لوٹیے. رغبا یرغب اردو میں بھی بولتے ہیں مرغوب ہے, یہ مجھے بہت مرغوب ہے مطلب پسند ہے, میری رغبت ہے اس میں, یعنی میں چاہ رہا ہوں. اردو میں بھی دیکھیے یہ لفظ ہم استعمال کر رہے ہیں باضابطہ, ہماری زبان کا لفظ ہے. ہم اللہ پاک کے کلام میں بہت سارے الفاظ ہیں جو ہم آئے دن اپنی بول چال میں بول رہے ہیں, اگر غور کر لیں تو انشاءاللہ قربت ہماری اللہ پاک کے کلام سے بڑھے گی. وَإِلَىٰ رَبِّكَ اور اپنے رب کی طرف. فرغب تو رغبت پیدا کیجیے, جائیے ملیے اپنے رب سے, رشتہ بنائیے. وَإِلَىٰ رَبِّكَ اور اپنے رب کی طرف. فرغب تو جائیے, دلچسپی بنائیے اپنی, رغبت پیدا کیجیے اپنے اندر, اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑیے. یہ جو رغبت ہے رغبا, مختلف جگہوں پہ را غین با مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں کے ساتھ آپ کو ملے گا. یہ جو الفاظ ہیں بہت زیادہ نئے نہیں ہیں, ایک دو چار لفظ پوری آیت میں پوری صورت میں ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں جو الگ ہیں, ورنہ یہ سارے الفاظ ایسے ہیں. اور وہ جو نئے بھی آ رہے ہیں تو بہت نامانوس نہیں ہیں, مانوس الفاظ ہیں. پورے قرآن حکیم کے ذخیرے میں چند ایسے الفاظ آتے ہیں جو واقعتاً نامانوس ہو سکتے ہیں, ورنہ زیادہ تر الفاظ کثرت الفاظ کی ایسی ہے جو ہم سے بہت مانوس ہیں, ہم سے بہت قریب ہیں, ہم سے جان پہچان رکھتے ہیں اپنی. ہم کیا اپنی جان پہچان بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, تیار ہیں؟ ہم اس پروگرام کے ذریعے یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم قریب ہو سکیں اللہ پاک کے کلام سے. علم کیا نہیں نشرہ ہم نے کھولا, لکا تیرے لیے صدرہ کا تیرے سینے کو, کیا ہم نے تیرے لیے تیرے سینے کو نہیں کھولا. اس آیت پہ غور کیجئے تو نشرہ کو ہٹا دیجئے تو یہ سارے الفاظ پہلے بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں, بات کر چکے ہیں ان الفاظ پہ. نشرہ ایک نیا لفظ, شرح کھولنا, شرح صدر اردو میں بھی ہم بولتے ہیں. ہم لوگ اپنی بول چال میں ماشاءاللہ قرآن کریم کے بہت سارے الفاظ, اس کی بہت ساری ترکیبوں کا استعمال کرتے ہیں, بہت سارے جملے بولتے ہیں ماشاءاللہ. تو اگر تھوڑا غور کر لیں تو اللہ پاک کے کلام سے ہم بہت نزدیک ہو سکتے ہیں. علم نشرح لک صدرک, کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے سینے کو نہیں کھول دیا. وضعنا عنک وزرک اور وضعنا ہم نے اتار کر رکھ دیا, عنک آپ سے, وزرک آپ کے بوجھ کو, وزر بوجھ. ولا تذر وازرۃ وزر اخرى اور بھی قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ یہ الفاظ آئے ہیں. وضعنا عنک وزرک اور ہم نے اتار دیا آپ سے آپ کے بوجھ کو. وضع رفع کے بالمقابل بھی بولا جاتا ہے, اونچا اٹھانا رفع, حملہ یعنی ڈھونا, حملہ کسی کو اوپر ڈال دینا سامان اور اس کو ڈھونے کے لیے کہنا. ولا تحملنا ما لا طاقت لنا, قرآن حکیم میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے الفاظ استعمال کیے. ووزعنا اور ہم نے اتار دیا آپ سے, وزرک آپ کے بوجھ کو, ہم نے آپ کے بوجھ کو اتار کر رکھ دیا. الذی انقض ظہرک, جس نے آپ کی پیٹھ کو توڑ کر, نقض توڑنا, انقض توڑ دینا, انقض ظہرک جس نے آپ کی پیٹھ کو توڑ دیا. ظہر پیٹھ جمع ظہور, جس نے آپ کی, الذی کا لفظ دیکھیے کتنی بار بار آ رہا ہے. اب جب قرآن کریم پڑھتے جائیں, صدر کا لفظ آئے, شرح کا لفظ آئے, علم کا لفظ آئے, وزانہ کا لفظ آئے, ان کا وزرک, اس طرح کے الفاظ آئے, الذی آئے, انقضا آئے, تو آپ کو قربت پیدا ہونے لگے گی انشاءاللہ. اور جب آپ اس زاویے سے دیکھیں گے تو سمجھ میں آئے گا کہ اللہ پاک کا کلام آپ سے قریب ہے, آپ کو بھی اللہ پاک کے کلام سے اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش کرنا ہے. انقضا جس نے توڑ دیا ظہرک تیری پیٹھ کو. ورفعنا اور ہم نے بلند کیا, رفع بلند, رفع السماوات والارض, رفع رفع اللہ قدرہ, اس لوگ دعا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی قدر کو اونچا کرے, بلند کرے. بہت عظیم المرتبہ آدمی ہے, رفیع المرتبہ آدمی ہم بولتے ہیں, اردو میں بھی بات کرتے ہیں تو بولتے ہیں رفیع ہے,
تو یہ جو لفظ ہے بار بار آئے گا مختلف سیغوں کے ساتھ، ورفعنا لک ذکرک، اور ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو، ذکر جمع اذکار نام، ذکر اردو میں بھی بولتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو جب ہم بہت یاد کرتے ہیں تو ذکر بولتے ہیں، یا ذکر یاد کرنے کو بھی کہتے ہیں، رفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کی یاد کو اونچا کر دیا، بلند کر دیا، آپ کے نام کو اونچا کر دیا، بلند کر دیا، آپ کے چرچے کو بلند کر دیا، ورفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کے ذکر کو اٹھا دیا، بلند کر دیا، فإن، دیکھیے یاد رکھیے، پہلے بوجھ تھا تو اللہ وہ بوجھ جو آپ کی پیٹھ کو توڑے جا رہا تھا، اللہ پاک نے آپ کے ذکر کو بلند کیا، اور پھر اللہ پاک سمجھا رہا ہے، فإن، تو یاد رکھیے، فإن، تو بلا شبہ، مع العسری، پریشانی کے ساتھ، تنگی کے ساتھ، یسرن، آسانی ہے، تنگی کے ساتھ آسانی ہے، مع ساتھ، مع بار بار قرآن میں آئے گا، ان اللہ معنا، اللہ تبارک و تعالی ہمارے ساتھ ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، مع ساتھ بار بار آئے گا، مع الذین آمنوا، مع کا لفظ بار بار آئے گا ساتھ کے معنی میں، ان فإن مع العسر یسرا، تنگی کے ساتھ آسانی، یہ عسر اور یسر بار بار آئے گا، عسر کے ساتھ یسر ہے، تنگی کے ساتھ آسانی ہے، ان مع العسر یسرا، تنگی کے ساتھ بلا شبہ، تنگی کے ساتھ آسانی ہے، گھبرانے کی بات نہیں ہے، تنگی کے ساتھ آسانی ہے، اگر ابھی قرآن حکیم پوری طرح سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، پوری طرح معنی پڑھتے ہوئے اتنے ایپیسوڈ کے بعد بھی پوری طرح معنی ذہن میں نہیں آ پا رہا ہے تو انشاءاللہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، اگر ابھی کچھ تنگی محسوس ہو رہی ہے تو انشاءاللہ آسانی آنے والی ہے، دو چار ایپیسوڈ پہ اور غور کریں گے انشاءاللہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے اور زیادہ نزدیکی بڑھتی چلی جائے گی، گھبرانے کی بات نہیں ہے، پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، ان مع العسر یسرا، بلا شبہ یسر عسر کے ساتھ ہے، بلا شبہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہا ہے، زاویہ اچھا بنانا ہے، رب کے کلام سے جڑنا ہے، اپنے آپ کو جوڑنا ہے، فَإِذَا فَرَغْتَ، تو جب آپ فارغ ہو جائیں، تو جب آپ اپنی ضرورتیں پوری کر لیں، فراغت اردو میں بھی بولتے ہیں، فارغ ہو گئے، آج کل کام نہیں ہے، فارغ ہیں، فراغت کے دن چل رہے ہیں، فرصت کے دن چل، فَإِذَا فَرَغْتَ، جب آپ فرصت میں آ جائیں، فارغ ہو جائیں، کام کر لیں، فن سب، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں خود کو لگائیں، وَإِلَى، اور اپنے رب کی طرف فرغب، دلچسپی بڑھائیں، اپنے رب کی طرف لگیں، اپنے رب کی طرف رغبت سے جائیں، اپنے رب کی عبادت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کی تلاش میں لگ جائیں، رغبت پیدا کریں اپنے اندر، یہ جو رغبت ہے بار بار مختلف سیغوں کے ساتھ قرآن حکیم میں آتا چلا جائے گا، یہ جو الفاظ ہیں بار بار ہمارے پاس آ رہے ہیں، ہم سے مانوس ہیں، ہم سے قریب ہیں، ہمارے روزمرہ کے استعمال میں یہ الفاظ آتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک کا کلام ہم سے دور نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہم سے دور نہیں ہے، اس کا جو معنی اور مفہوم ہے وہ ہم سے بہت دور نہیں ہے، اگر ہم اپنے آپ کو اللہ پاک کے کلام سے قریب کرنا چاہیں، قرآن حکیم کو سمجھ کر پڑھنا چاہیں، تو انشاءاللہ یہ راستہ اتنا بھی زیادہ مشکل نہیں ہے، ایک مرتبہ غور کرتے ہیں، سوچتے ہیں، اور انشاءاللہ اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں، الم نشرح لک صدرک، کیا نہیں کھولا ہم نے تیرے لیے صدرک، تیرے سینے کو، وہ اور وزانا، ہم نے اٹھا کر رکھ دیا، اتار کر رکھ دیا، ان کا آپ سے وزرک، آپ کے بوجھ کو، ہم نے آپ کے بوجھ کو آپ سے اتار دیا، الذی انقض ظہرک، جس نے توڑ دیا، توڑ کر رکھ دیا ہے ظہرک، آپ کے پیٹھ کو، جس نے آپ کو کافی بوجھل کر کے رکھا ہوا تھا، آپ کو کافی وہ توڑے جا رہا تھا، ورفعنا لک، اور ہم نے آپ کے لیے اٹھایا ذکرک، آپ کے ذکر کو، آپ کے نام کو ہم نے بلند کیا، فإن مع العسر یسرا، تو بلا شبہ یسر یسر عسر کے ساتھ ہے، تنگی کے ساتھ آسانی ہے، بلا شبہ تنگی کے ساتھ یسرن آسانی ہے، فإذا فرغت، جب آپ فارغ ہو جائیں، تو اللہ تبارک و تعالی فن سب، تو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں لگیے، اور اپنے رب کی طرف جائیے، رغبت سے اپنے رب سے جڑیے، اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے رب کے کلام سے جڑنے کی توفیق دے، یہ رشتہ بنانے کی توفیق دے، قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق دے، اور قرآن حکیم کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی توفیق دے، زندگی میں اپنی زندگی کو قرآن حکیم کے مطابق ڈھالنے کی توفیق دے، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔